अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। मैं जो वीडियोज़ यहाँ लगाता हूँ उसमें मैं अमूमन आपको दिखाई नहीं देता। अमूमन क्या, मैं आपको दिखाई नहीं देता। ये वीडियो एक ख़ास मकसद के लिए बना रहा हूँ, तो सोचा कि पस मंज़र में रहकर शायद मैं अपनी बात आपको बहुत अच्छी तरह से ना समझा सकूँ। वजह यह है कि मेरी जो वीडियोज़ होती हैं ये तालीमी वीडियोज़ होती हैं। इनको आप छोटे छोटे लेक्चर्स कह सकते हैं, और ये वीडियोस अक्सर व बेशतर उन अहबाब के लिए होती हैं जो अदब में या शायरी में दिलचस्पी रखते हैं। चूँकि इन वीडियोस में बात ज़रा मुफस्सिल समझाना पड़ती है और आप इसके पोर्शंस को स्किप करके आगे जाकर अगर इसको देखते हैं तो आपकी समझ में कुछ नहीं आता और ना ही आ सकता है। तो ये वीडियो सिर्फ ये गुजारिश करने के लिए बना रहा हूँ कि आप अगर मेरी वीडियोस को देखते हैं तो मुकम्मल देखिए, और अगर आपके पास वक्त नहीं है तो ना देखिए। ये जिनों भूतों और पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ पर मुश्तमिल या कोई प्रैंक्स वाली वीडियोस नहीं है कि जिन्हें आप कहीं से भी देख लें तो आपको मज़ा आता रहता है। ये तालीमी वीडियोस हैं जिसमें हम मुख्तलिफ़ शोरा के और ख़ास तौर पर क्लासिकल शोराज़ के जो शेर होते हैं उनके मुश्किल अल्फाज के मानी और उनके मतलब को बयान करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आपको शेर व शायरी से या अदब से, लिटरेचर से दिलचस्पी नहीं है तो बराह करम इन वीडियोस को देखकर आप अपना वक्त बर्बाद ना कीजिए। ये मशवरा सिर्फ आपकी बेहतरी के लिए आपको दिया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं। जीते रहिए, सलामत रहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम आपके लिए मिर्ज़ा गालिब की जो गज़ल मुंतखब करके लाए हैं उसका पहला शेर है, मुजदा ए ज़ौक़े सीरी के नज़र आता है दाम खाली क़फ़से मुर्ग़े गिरफ़्तार के पास। मुजदा का मतलब होता है मुबारक, मुबारकबाद देना या मुबारक कहना, और ज़ौक़े असीरी का मतलब होता है ख़ुद गिरफ़्तार होने का शौक़, यानी ख़ुद मोहब्बत में फंसने का शौक़। और दाम कहते हैं जाल को, और कफ़स कहते हैं पिंजरे को, और मुर्ग़े गिरफ़्तार कहते हैं वो जो किसी मुसीबत में फंस गया हो। ये असल में जो शेर है इसके दूसरे मिसरे में शिकारियों की एक रस्म का ज़िक्र है। यानी जो दूसरा मिसरा है, दाम खाली क़फ़से मुर्ग़े गिरफ़्तार के पास, आम तरीक़ा यह है कि या उस वक्त रहा होगा कि शिकार के लिए जाते वक्त जिस जानवर का शिकार करना चाहते हैं उसके एक या एक से ज़्यादा हम जिन्स यानी वैसे ही परिंदे पिंजरों में डाल के साथ ले जाते हैं और जाल बिछाकर करीबी जानवरों के पिंजरे रख देते हैं। जब वो बोलना शुरू करते हैं तो फसल में या जंगल से जहाँ कहीं भी दूसरे परिंदे होते हैं वो आवाज़ सुनकर आते हैं और इस तरह वो जाल में दूसरे जानवरों के साथ, दूसरे परिंदों के साथ फंस जाते हैं। तो ये बस यही तरीक़ा है जिसके साथ उन्होंने इसको किया। अब वो कहते ये हैं, इसकी जो शरह करने की हम कोशिश करेंगे, दूसरे जो मिसरा था उसका हमने आपको वाक़या सुना दिया। तो वो कहते हैं कि ए असीरी के ज़ौक़ यानी गिरफ़्तार होने के शौक़ तुझे खुशखबरी हो, क्योंकि तेरे सामने ये मंज़र है, जाल बिछा हुआ है मगर ख़ाली है, इसमें कोई परिंदा अभी तक नहीं फंसा, और पास पहले ही से पकड़े हुए परिंदे का पिंजरा पड़ा है और वो सबको कैद होने की, गिरफ़्तार होने की दावत दे रहा है। यानी तेरे लिए तो पूरा सामान मौजूद है, तू भी अपना शौक़ पूरा कर ले या अपनी तमन्ना पूरी कर ले। अच्छा, इसका अगला शेर है कि जिगर-ए तशना-ए आज़ार तसल्ली न हुआ, जुए खूं हमने बहाई बुने हर खार के पास। जिगर तशना आज़ार का मतलब होता है वो जिगर जो दुख सहने और अज़ियत बर्दाश्त करने का शौकीन हो, उसका प्यासा हो। और बुने हर खार कहते हैं हर खरदार
خاردار جھاڑی کی جڑ کو، اور جوئے خون کہتے ہیں خون کی نہر کو۔ تو یہ الفاظ سن کر آپ کو شاید لگے کہ شعر کا مطلب بہت مشکل ہوگا، لیکن ایسا ہے نہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ کہ ہمارا جگر تکلیف اٹھانے کا اتنا زیادہ شوقین تھا، اتنا زیادہ پیاسا تھا کہ کانٹوں والی ہر جھاڑی کی جڑ میں خون کی ندی بہا دی، لیکن پھر بھی اس کی تسلی نہیں ہوئی، اور اس کا جو شوق تھا خود کو تکلیف پہنچانے کا وہ پورا نہیں ہوا۔ تو غور فرمائیے کہ جس جگر کے ذوق ایذا کی تسکین کے لیے کانٹوں والی ایک ایک جھاڑی کی جڑ میں لہو کی ندی بہا دی گئی، پھر بھی اس کی تسلی نہیں ہوئی، تو اس کا جو ذوق ہے وہ کس پیمانے پر پہنچا ہوا ہوگا۔ شاعر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جہاں کانٹوں والی کوئی جھاڑی دیکھی وہاں خون بہانا شروع کر دیا، مطلب یہ ہے کہ کانٹوں والی ہر جھاڑی میں الجھ کر کانٹے جسم میں چبو لیے، اور خون زخموں سے اتنا خون بہایا کہ ایک طرح سے اس کی ندی جاری ہو گئی۔ اچھا، اب اس کا اگلا شعر ہے کہ مند گئیں کھولتے ہی کھولتے آنکھیں ہے، خوب وقت آئے تم اس عاشق بیمار کے پاس۔ مند گئیں کا مطلب ہوتا ہے بند ہو گئیں، اور ہے کا جو ہے یہ ایک طرح سے تعسف کا اظہار کرنے کے لیے یہ لفظ اکثر خواتین بولا کرتی تھیں کہ جب ایسی کوئی خبر سنی کہ جس میں افسوس یا بہت زیادہ حیرت کا اظہار کرنا ہو تو وہ ہے کہتی تھی، تو اس کو انہوں نے اپنے اس وقت اس شعر میں، اس مصرعے میں اس کو انہوں نے استعمال کیا۔ اور خوب وقت آئے کا مطلب ہے کہ بھائی عجیب وقت پر آئے ہو تم اس عاشق بیمار کے پاس۔ تو کہتے یہ ہیں کہ یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب محبوب کے نظارے کے لیے آنکھیں کھولنے کی جتنی بھی کوشش کی گئی کامیاب نہیں ہوئی، اور آنکھیں بند ہو گئیں اور جسم سے جان نکل گئی۔ اور دیکھیے محبوب اپنے بیمار عاشق کے پاس کیسے وقت میں آیا، اس نے کرم فرمایا، لیکن ایسے وقت پر جب اس کے کرم سے عاشق کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا تھا۔ آئیے اب اگلا شعر دیکھتے ہیں کہ دیکھ کر تجھ کو چمن بس کے نمو کرتا ہے، خود بخود پہنچے ہے گل گوشائے دستار کے پاس۔ اب اس کا نمو کرنے کا مطلب ہوتا ہے بڑھنا، جیسے آپ کوئی پیڑ لگاتے ہیں یا اس قسم کی کوئی چیز، تو وہ جو بڑھتی ہے تو اس کو کہتے ہیں نمو کرنا، اس کا بڑھنا۔ خود بخود پہنچے ہے گل پھول کو کہتے ہیں، اور گوشہ دستار جو سر پہ وہ ایک عزت کے لیے جو ایک ٹوپی اوڑی جاتی ہے اس تک پہنچنے کے لیے بات کی ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میرے محبوب تجھے دیکھ کر چمن میں اس قدر نمو پیدا ہوتی ہے اور ہر چیز اس طرح بڑھنے لگتی ہے کہ پھول جو ہے وہ خود بخود ٹوپی تک پہنچ جاتا ہے، یعنی دستار کے گوشے کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ پھول جو ہیں وہ دستور ہے گلے میں ڈالنے کے لیے بھی اور کندھوں پہ بھی ڈال جاتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ پھول ہے تو ظاہر ہے کہ جو پھولوں کا جو ٹوپی ہوتی ہے وہ پھولوں سے بہت اونچی ہوتی ہے، لیکن اور جب تک چمن میں بہت زیادہ یعنی غیر معمولی نمو پیدا نہ ہو، پھول بہت زیادہ نہ بڑھے، تو وہ گوشہ دستار تک پہنچ ہی نہیں سکتا۔ تو انہوں نے اس کی مثال دی ہے کہ اتنی زیادہ یعنی پھولوں کو تجھے دیکھ کر اتنے زیادہ پھولوں پہ تازگی اور جوانی اور بڑھوتری ان کی ہوتی ہے کہ پھول جو ہے وہ اتنا اونچا ہو جاتا ہے کہ وہ ٹوپی تک پہنچ جاتا ہے۔ اب اس کا آخری شعر ہے کہ مر گیا پھوڑ کے سر غالب وحشی ہے بیٹھنا اس کا وہ آ کر تیری دیوار کے پاس۔ یہ ہے یہاں پر پھر اسی کچھ
حسرت زدہ لہجے کے لیے، جس کی ہم پہلے بھی تشریح کر چکے ہیں، استعمال کیا گیا ہے۔ اور غالب وحشی جو ہر وقت اپنے آپ کو کہتے ہیں جو وحشت میں رہتا ہو عشق کی، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ غالب بس وہ مر گیا، ختم ہو گیا، اور ہمیں تو اس کا تیری دیوار کے پاس آ کر بیٹھنا بہت یاد آتا ہے، اور اس کا بیٹھنا اب یوں یاد آ رہا ہے۔ تو اس کی ایک اور استاد نے جو تشریح کی ہے، انہوں نے کہا کہ شعر میں خبر سے زیادہ زبان مزے دیتی ہے۔ مثلا اگر کہا جاتا کہ وہ تیری دیوار کے پاس آ کر بیٹھتا تھا تو یہ خبر ہوتی، لیکن موجودہ صورت میں جملہ بہت ہی خوبصورت بن گیا، اور پھر لفظ وہ سے اشارہ اس طرف ہے جس سے کہ محبوب سے خطاب کر رہے ہیں۔ تو بہت ہی اچھا شعر ہے، مزے کا شعر ہے، انہوں نے شعر کے حسن کا بہت خیال رکھا ہے۔ تو بس اس شعر میں اور کوئی خاص بات نہیں ہے، یہی دو چار باتیں تھیں جو ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی۔ تو خواتین حضرات، تو آج کے غالب کی غزل کے سلسلے میں یہ منتخب غزل تھی جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اب آپ سے غالب کی غزلوں کی اس محفل میں کسی اور موقع پر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ خدا حافظ۔